کا مقام ہے سر بھی تو مومنوں کے بھلا کا مقام ہے تاریخ اب رخصت حسین علیہ السلام ہے اگر لوگوں کے مجلسوں کا بھی اختتام ہے ماتم کرو کہ دین کے سلطان ہو مجھے چلے حضرت حسین سے حضرت حسین سے تمام ہو چکا ایمان کو ارے رخصت کرو حسین علیہ السلام کو ارے رخصت کرو حسین علیہ السلام کو حسین علیہ السلام کو آقا تیرے قربان خدا حافظ بنا اے دین کے سلطان خدا اے فاطمہ کی جان خدا ہمیں اشیوں کے مہمان ہمیں اشیوں کے مہمان خدا کے خدا کرے کہ نہ روئے حتی تک نماز کو جی بھر کے نہ روئے حتی تک نماز کو جی بھر کے نہ روئے کچھ تو مزدو میں کربلا Thank you.